محترم حبیب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمانے عالی شان ہے، اللہ جل وعلا کے فضل و احسان کا تقاضا یہ ہے کہ تم بیماری میں اس کے شکوے نہ کرو اور مصیبت کو پوشیدہ رکھو، مصیبت کو چھپا کر رکھو۔ اگر مصیبت پر شکوہ نہ کیے تو وہ مصیبت بھی ٹل جائے گی، اور جس بڑی مصیبت کو ٹالنے کے لیے آئی تھی وہ بھی ٹل جائے گی۔ محترم احبا، اگر ہم مصیبت پر گلے شکوے نہیں کریں گے، if we stop complaining about afflictions and hardships in life، اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ وہ مصیبت بھی ٹل جائے گی، اور جس بڑی مصیبت کو ٹالنے کے لیے آئی تھی وہ بڑی مصیبت بھی ٹل جائے گی۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ اللہ جل وعلا انسان کو ایک چھوٹی تکلیف دیتا ہے، لیکن بندہ جب اس چھوٹی تکلیف پر شکوہ کرتا ہے تو اللہ جل وعلا اس شکوے کی وجہ سے اس بندے کو بڑی تکلیف میں مبتلا کر دیتا ہے۔ یعنی پہلے وہ تکلیف چھوٹی تھی، لیکن اس نے شکوہ کیا، اس نے گلہ کیا، تو اللہ جل وعلا نے اس شکوے اور گلے کی وجہ سے ایک بڑی مصیبت میں مبتلا کر دیا۔ پہلے وہ مصیبت چھوٹی تھی، اگر وہ اس چھوٹی مصیبت پر صبر کرتا اور شکوہ نہ کرتا تو اس صبر پر پھر اسے بہت بڑا اجر ملتا۔ اللہ جل وعلا نے سورہ نحل میں ارشاد فرمایا، وَلَنَجْزِيَنَّ الَّذِينَ صَبَرُوا، اور ضرور ہم صبر کرنے والوں کو ان کا صلہ دیں گے۔ یعنی اگر وہ صبر کرتا تو اللہ جل وعلا اسے بڑی مصیبتوں سے بھی محفوظ رکھتا اور چھوٹی مصیبت بھی دور کر دیتا، اور اس سے بڑا اجر یہ ملتا کہ ان اللہ مع الصابرین، اسے اللہ جل وعلا کی معیت اور قرب حاصل ہو جاتا۔ دیکھیے اس کو ایک آسان مثال سے سمجھیے، آپ کا کمپیوٹر چوری ہونے والا تھا، لیکن اس بڑی مصیبت سے اللہ جل وعلا نے آپ کو بچا لیا اور آپ کا موبائل فون چوری ہو گیا۔ اب آپ کے پاس دو آپشنز ہیں، اگر آپ صبر کریں گے تو کمپیوٹر بھی بچ جائے گا اور یہ فون بھی واپس مل جائے گا، اللہ جل وعلا اس کا نعم البدل عطا فرما دے گا اگر آپ صبر کریں گے، اور پھر صبر کی برکت سے اللہ جل وعلا کا قرب اور اللہ جل وعلا کی معیت بھی حاصل ہو جائے گی۔ اب اگر آپ شکوہ کریں گے تو اس روایت کی روشنی میں چھوٹی مصیبت پر شکوہ کرنے سے اللہ جل وعلا بڑی مصیبت میں مبتلا کر دیتا ہے۔ تو آپ نے اس چھوٹی مصیبت پر شکوہ کیا تو بڑی مصیبت میں مبتلا ہو جائیں گے، موبائل تو چوری ہوا ہی تھا، اب کمپیوٹر بھی چوری ہو جائے گا۔ پھر آپ کہیں گے کہ یہ ساری مصیبتیں میرے لیے کیوں آ رہی ہیں بھائی، میرا فون بھی چوری ہو گیا، میرا کمپیوٹر بھی چوری ہو گیا۔ جب آپ نے کمپیوٹر کے چوری ہونے پر شکوہ کیا تو پھر آپ کی گاڑی بھی چوری ہو جائے گی۔ محترم احبا، اسی طرح چھوٹا کاروباری نقصان ہوتا ہے اور ہمارے گلے شکووں کی وجہ سے بڑے نقصان میں بدل جاتا ہے۔ چھوٹی بیماری آتی ہے، ہم گلے شکوے کرتے ہیں، وہ بڑی بیماری میں بدل جاتی ہے۔ پہلے ایک دشمن تھا، ہم نے گلے شکوے کیے، پھر 10 دشمن ہو گئے۔ یہ سب ہماری اپنی زبان کے گلے شکووں کی وجہ سے ہی ہوتا ہے۔ اگر ہم منہ بند رکھتے اور صبر کرتے تو بڑی مصیبت بھی ٹل جاتی اور اس چھوٹے نقصان کی بھی تلافی ہو جاتی۔ وہ جو آپ کا فون چوری ہوا تھا نا، وہ در حقیقت آپ کے کمپیوٹر کی پروٹیکشن کے لیے چوری ہوا تھا، آپ کی گاڑی کو بچانے کے لیے چوری ہوا تھا، اور ہمیں صبر کی توفیق کے ذریعے اللہ جل وعلا کا مزید قرب عطا کرنے کے لیے چوری ہوا تھا۔ اگر ہم خاموشی سے صبر کرتے تو بالآخر اس سے بہتر فون بھی مل جاتا، کمپیوٹر اور گاڑی بھی محفوظ رہتے، اور صبر کی برکت سے ہمیں اللہ جل وعلا کا قرب بھی مل جاتا، اللہ جل وعلا کی معیت بھی مل جاتی۔ سو ون ریزن آف این افلکشن بینگ انفلکٹڈ اپون اس از ٹو اویرٹ اے گریٹر افلکشن۔ سو اف وی ریمین پیشنٹ دین اللہ جل وعلا ول الٹیمیٹلی سیو اس فرام دی سمال افلکشن، اینڈ اللہ جل وعلا ول اویرٹ دی گریٹر افلکشن، اینڈ اللہ جل وعلا ول آلسو bless us with his nearness. But if we complain about the smaller affliction, then that smaller affliction, that smaller hardship, that smaller calamity, that will remain, plus a greater affliction will be inflicted upon us, and we will also be deprived from the nearness of Allah Jalla wa Ala.